sambil sampai. Selamat alaikum ya. صلي على نبينا صلي على محمد صلي على نورنا صلي على محمد قربان زمانہ ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے وہ رب العالم کا محبوب یگانہ کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے زہرا کا بابا ہے اس نے اس صدر سے ہمارے جائیں کیوں منائے محمد پر یوں بھی اس دن ہم نے دنیا سے تو جانا ہے یوں بھی اس دن ہم نے دنیا سے تو جانا قربان زمانہ
जैसा